مجلس خدام الاحمدیہ یو ایس اے کے ساؤتھ ایسٹ ریجن کے زیر اہتمام سالانہ اجتماع کا انعقاد مورخا 7 اپریل سے 9 اپریل تک فریڈرک پارک اورلینڈو فلوریڈا میں ہوا۔ مجلس انصار اللہ خدام الاحمدیہ اور اطفال الاحمدیہ نے مل کر اس مشترکہ اجتماع کو یقینی بنایا۔ اورلینڈو، میامی، اٹلانٹا، شارلٹ اور آر ٹی پی کی مجالس کی طرف سے تقریباً 175 ممبران جماعت نے اس سالانہ اجتماع میں شرکت کی۔ اجتماع کا آغاز 7 اپریل کو نماز جمعہ کے ساتھ شروع ہوا، جس کی امامت امام رضوان صاحب نے کی۔ نماز جمعہ کے بعد رجسٹریشن اور دوپہر کے کھانے کے بعد اجتماع کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ جمعہ ہی کی شام کو تقریباً 70 خدام اور اطفال نے اسکائی زون اورلینڈو کا تفریحی دورہ کیا۔ پہلے دن کا اختتام مغرب اور عشاء کی نماز کے بعد ہوا۔ اجتماع کا دوسرا دن سب سے زیادہ اہمیت کا حامل تھا۔ تمام تعلیمی اور کھیلوں کے مقابلہ جات ہفتے کے روز ہوئے۔ فجر کی نماز اور ناشتے کے بعد مقابلے جات کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ خدام اور اطفال نے قرآن مجید کی تلاوت، حفظ قرآن، نظم اور تقریری مقابلوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کھیلوں کے مقابلہ میں سوکر، کرکٹ اور ٹگ آف وار میں تمام حصہ لینے والوں نے اپنی اپنی مہارت کا مظاہرہ کیا۔ انصار اللہ کے پروگرام کی افتتاحی اور اختتامی تقریب بردر منصور بھٹی، نمائندہ خصوصی صدر انصار اللہ کے زیر صدارت منعقد ہوئی۔ مجلس انصار اللہ کے ممبران نے قرآن کریم کی تلاوت، فی البدی تقریر اور اردو نظم کے مقابلوں میں حصہ لیا۔ دوسرے دن کا اختتام پارک میں بون فائر کے ساتھ ہوا۔ اجتماع ایسی تربیت گاہ ہے جہاں تمام انصار اور خدام کا آپس میں بھائی چارے کا کھل کر اظہار ہوتا ہے۔ میں پہلی مرتبہ ایسے اجتماع میں شرکت کر رہا ہوں جہاں انصار، خدام اور اطفال اکٹھے ہیں، اس لیے میں بہت پرجوش ہوں۔ اس ریجن کے تمام انصار، خدام اور اطفال نے کی ان تک کوششوں سے ساؤتھ ایسٹ ریجنل اجتماع کا انعقاد ممکن ہوا، اور یقینی طور پر اللہ تعالیٰ کے حضور ہماری کوششیں برابر ثابت ہوں گی، اور خدا کے حضور اس کام کا اچھا اجر ہے۔ جتنا زیادہ ہم اللہ کے لیے کام کریں گے، اتنا ہی زیادہ اللہ کے حضور اس کا انعام پائیں گے۔ اجتماع کے آخری دن تہجد، فجر اور ناشتے کے فوراً بعد کشتی رانی کا آغاز ہوا۔ ممبران کنوئنگ اور تیراکی سے بھی لطف اندوز ہوئے۔ اجتماع کا اختتام تقسیم انعامات کی تقریب سے ہوا۔ عفان عبداللہ، نائب صدر ایم کے اے یو ایس اے نے اختتامی تقریب سے خطاب کیا اور جیتنے والے ممبران میں میڈلز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ تقریب کے بعد باربیکیو لنچ کا اہتمام کیا گیا تھا۔ الحمدللہ ساؤتھ ایسٹ ریجنل اجتماع کامیابی سے اختتام پذیر ہوا۔ ایم ٹی اے نیوز یو ایس اے، طارق محمود۔